میری التجا سن اور یہ کہو اللہ میاں ہم تیرے عذاب کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اللہ میاں ہم تیری بھیجی ہوئی آفت کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ہم تیری بھیجی ہوئی بلا کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ہم تیرے چھوٹے سے بھیجے ہوئے جراثیم کا مقابلہ نہیں کر سکتے جو نظر میں نہیں آتا۔ یہ الفاظ کہیے گا میرے دوستوں، میری بہنوں، میری ماؤں، میرے بچوں، میری یہ اپیل کو خدا را آپ نے ذہن میں ڈالو، پبلک پلیس پہ مت جاؤ۔ اور دیکھیں میں جہاں بھی جاتا ہوں یہی آواز سنتا ہوں، کرونا سے ڈرنا نہیں لڑنا ہے۔ کیا سنتا ہوں میں؟ کرونا سے ڈرنا نہیں لڑنا ہے؟ نہیں، ہم نے ہمت نہیں لڑنے کی، یہ اللہ کی طرف سے بھیجی ہوئی ایک آفت ہے، ہم نے اتنی طاقت نہیں ہے کہ ہم لڑ سکیں۔ خدا را ہم نے یہ کہنا ہے، ہم نے اللہ سے ڈرنا ہے اور کرونا سے بچنا ہے، ہم نے اللہ سے ڈرنا ہے، کرونا سے بچنا ہے۔ اللہ تو ہی معاف کرنے والا ہے، اللہ تو ہی معاف کرنے والا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔